ٹریننگ کے حوالے سے، ٹریننگ ہم یہاں ہر قسم کے مارشل آرٹس کی دے رہے ہیں. سب سے پہلے صبح سے کارڈیو، اور اس کے لیے مطلب ہم نے ہر اسٹائل سے جو مارشل آرٹ کا اسٹائل ہے ان سے ہم نے سب سے بہترین کوچز رکھے ہوئے ہیں. تائیکوانڈو، باکسنگ، ریسلنگ، جیجٹسو، کبڈی، ان سب کے ہم نے کوچز، بہترین کوچز مہیا کیے ہیں، ہم نے رکھے ہیں. ہم پلیئرز کو آل راؤنڈر بنانا چاہتے ہیں تاکہ وہ ہر قسم کے جو اسٹائلس ہیں مارشل آرٹ کے ان میں اس کو مہارت حاصل ہو، اور ایم ایم اے رنگ میں اترتے وقت اس کو کسی قسم کی مشکل پیش نہ آئے. اچھا، ایک اور بات، اب یہاں سوال یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ہم کیا ڈائریکٹ باہر ملک جا کے انٹرنیشنل لیول پر جا کر ایم ایم اے کی فائٹس کریں گے، یا ہم نے نیشنل لیول پر بھی پہلے کھیلنے ہیں؟ دیکھو، اب یہاں دو باتیں ہیں. سب سے پہلے آپ میں دل ہونا چاہیے، آپ میں جگر ہونا چاہیے. دوسری بات، ہم نے پہلے فائٹرز کو دیکھنا ہے، پاکستان کے اندر ان کو کھپانا ہے. فائٹر نے یہ ثابت کرنا ہے کہ میں باہر ملک جا کر پاکستان کا نام روشن کر سکتا ہوں، میں کچھ کر سکتا ہوں، میں لڑ سکتا ہوں. اگر اس نے اپنے آپ کو ثابت کیا، اگر آپ نے اپنے آپ کو ثابت کیا، تو آپ کو باہر لے کے جانا، انٹرنیشنل ٹور لگوانا، فائٹس، جتنا بھی خرچہ آتا ہے، آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. وہ سب خرچہ ایسے گارڈن، ایسے گروپس وہ مہیا کرے گا، وہ ان کی ذمہ داری ہے. آپ نے صرف لڑنا ہے، آپ نے صرف ٹینشن جو لینی ہے صرف ٹریننگ اور لڑنے کی لینی ہے، اور کوئی ٹینشن آپ کو نہیں لینی.